نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم موت العالم موت العالم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم حضرات گرامی شاید میں آج آپ حضرات سے کچھ نہ کہہ پاؤں یہ مرد جری یہ مرد قلندر جس کو اعزاز کے ساتھ ہم اللہ کے حوالے کرنے کے لیے آئے ہیں یہ میرے استاد بھی تھے میرے شیخ بھی تھے میرے والد بھی تھے میں نے اپنے اس بھائی میں کامل طور پہ وہ اوصاف پائی جو عبداللہ درخواستی میں تھی خدا گواہ ہے کہ ظاہری ان کی چہرے کی کیفیت دیکھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ مسافر کبھی سفر کیا ہی نہیں ہر وقت چہرے پہ گلاب کے پھول کھلتے ہیں زندگی جہد مسلسل میں گزاری ہے دنیا کے آخری کونے تک عبداللہ درخواستی کا پیغام لے کے یہ درویش پہنچا ہے اور اس جگہ جہاں آگے کچھ نہیں ہے پانی کے سوا وہاں جا کے وہی عبداللہ درخواستی کے وہی فرامین وہی بیان وَمِن مَذْهَبِ حُبُّ النَّبِيِّ وَكَلَامِهِ وَلِلنَّاسِ فِي مَا يَعْشِقُونَ مَذَاهِبُ مَا هَرْچِ خَانْدَئِ وہ فراموش کر دئے اِلَّا حدیثِ یار کے تکرار میں کنے میں وہ دیکھو سامنے عبداللہ درخواستی بیت اللہ کا طواف کر کے ملتزم پہ دعا مانگ رہے ہیں دعا ہے اللہ جس نعمت سے تو نے مجھے قرآن و حدیث کی دولت سے تو نے نوازا ہے میں نہیں میری ساری نسلیں اس کا شکریہ ادا نہیں کر سکتی مولا تیری دربار میں اتنی درخواست ہے کہ مرتے دم تک تو مجھے اس نعمتوں سے ان نعمتوں سے تو نے مجھے محروم نہیں فرمانا دنیا گواہ ہے اس درویش نے 103 سال عمر پائی اور جب آخر وقت ہے آخری جمعہ ہے اتوار کے دن دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں اور جمعہ کا بیان 1.5 گھنٹہ بیان فرما رہا ہے اور یہ وہ بزرگ یہ وہ ولی 6 صدیوں میں 600 سال میں کوئی حافظ الحدیث نہیں آیا یہ حافظ الحدیث کا ٹائٹل اور حافظ الحدیث کا لقب عبداللہ درخواستی کو کس نے دیا ہے اس شخصیت نے دیا ہے جس کو دنیا عالم اسلام نے خاتم المحدثین کا لقب دیا تھا میری مراد حضرت انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ سے عبداللہ درخواستی حافظ الحدیث اس کا بیٹا دیکھو اس کا چہرہ
دیکھو اس کا نور، آج 85 سال میرے اور آپ میں گزارنے کے بعد وہ بندہ اللہ کا مہمان ہو رہا ہے۔ اللہ نے اس کو کیا نوازا؟ عبداللہ درخواستی کا ایک مشن تھا، وہ جو شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی جب مالٹا کی جیل سے واپس تشریف لائے تھے تو آپ نے فرمایا تھا، اگر چاہتے ہو کہ دنیا میں اسلام باقی رہے تو گھر گھر میں قرآن کے درس قائم کرو۔ اور عبداللہ درخواستی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ مکہ مدینہ حرم مکی حرم مدنی میں جو قرآن کی تدریس ہو رہی ہے اس کی ابتدا بھی عبداللہ درخواستی نے کی تھی۔ تنخواہیں یہاں سے جایا کرتی تھی، واہ عبداللہ واہ درخواستی، تو ہمیں ایسا ہیرا دے گیا کہ آج ہر بندہ اس کی جدائی پر، آج ہر بندہ اس کے فراق پر یہ کہنے پہ مجبور ہے کہ میں خود تعزیت کا مستحق ہوں۔ ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں تعزیت کا مستحق ہوں۔ اللہ پاک نے اس کے لیے جنت کا سامان، میں کل حضرت میاں صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا دین پور شریف، اور میں نے درخواست کی، حضرت ہمارے بھائی جان کے صاحبزادگان اور ہم بھائی نے یہ خواہش ہے، درخواست ہے کہ اگر حضرت بڑے حضرت کے ہاتھے میں حضرت کے لیے جگہ ہو جائے۔ تو میاں صاحب نے کمال شفقت سے فرمایا، بیٹا جاؤ جہاں پر جگہ ملے میری طرف سے اجازت۔ ہم گئے، میں اپنے والد کے قدموں میں، اور ایک طرف باپ کے قدم ہیں، دوسری طرف ماموں کا پہلو ہے مولانا عبد الشکور دین پوری، اس کی جگہ پر قبر کے لیے ہم نے جگہ بتائی کہ یہ ہے۔ ظاہری طور پہ محسوس نہیں ہوتا تھا کہ یہاں قبر بنے گی۔ میں نے وہاں جا کے پہلے حضرت کی خدمت میں سلام عرض کیا، کچھ پڑھا، دعا کی اور درخواست کی کہ حضرت آپ زندگی میں ایک جملہ فرمایا کرتے تھے کہ فدا نے مجھے فدا کر دیا ہے۔ اب سبحان اللہ تو کہہ دیں گے، فدا نے مجھے فدا کر دیا ہے، آج وہی فدا آپ کے پڑوس کا تقاضا کرتا ہے۔ اللہ سے یہ دعا فرما دے کہ اللہ اس پڑوس کا، آپ کی صحبت کا، اللہ اس کے لیے انتظام فرما دے۔ قاری صاحب، جب گورکھن نے قبر کھودی، اس قبر وہ جگہ جو تنگ جگہ تھی، اس نے بتایا کہ یہاں آسانی سے تدفین ہو سکتی ہے۔ اللہ دنیا میں دکھاتے ہیں، اور یاد ہوگا خانپور والوں کو جب عبداللہ درخواستی کا جنازہ اسی شہر خانپور میں ہوا، اور دین پور شریف میں جب خلیفہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں تدفین کے لیے جگہ بنائی گئی، قبر کھودنے والوں نے قبر کھودی اور جا کر دین پور شریف جا کر بزرگوں کو بتایا، حضرت جو قبر بنائی گئی ہے وہ بہت چھوٹی ہے، تنگ ہے، یہاں حضرت کی تدفین ممکن نہیں ہے۔ بزرگوں نے فرمایا چلو نماز پڑھ کے ہم جا کے دیکھتے ہیں۔ عصر کی نماز ادا کی، جب وہاں گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ قبر اللہ نے کھول دی، فرمایا ایک عبداللہ نہیں دو عبداللہ چلا دو۔ اللہ دنیا میں دکھاتے ہیں کہ میں اپنے نیک بندوں کی قبریں کیسے فراغ کرتا ہوں۔ اور میرا اور میرے اکابر کا عقیدہ ہے کہ بزرگ اللہ کے ولی اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں۔ انبیاء بولیں گے آپ لوگ، انبیاء جن کا عقیدہ ہے وہ جواب دے، انبیاء اپنی قبروں میں، بولے زندہ ہے۔ عبداللہ درخواستی مسجد نبی میں گئے، آقا کی خدمت میں سلام عرض کیا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سلام عرض کرنے کے بعد ایک پیغام بھی لے کر گئے تھے امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری کا، ان کا سلام۔ تو جب عبداللہ درخواستی نے روزے پہ کھڑے ہو کر سید عطا اللہ شاہ بخاری کا سلام عرض کیا تو رات کو خواب میں آقا امام الانبیاء
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور آقا نے فرمایا عبداللہ میرے نواسے عطا اللہ کو میرا بھی سلام کہنا. ہمارا عقیدہ ہے آقا اپنی قبر اطہر میں بولیں گے, ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں جن کا عقیدہ ہے آقا اپنی قبر اطہر میں حیات ہے. اللہ پاک ہمیں حضرت عبداللہ درخواست رحم اللہ کے مشن کو آگے بڑھانے کی اللہ توفیق دے. اللہ میرے شیخ, میرے استاد, میرے والد, میرے شیخ کے جانشین ولی کامل عارف باللہ حضرت مولانا فدا الرحمن درخواست اللہ علیہ کے لیے اللہ آخرت کا معاملہ آسان فرما دے, اللہ ان کی قبر کو جنت الفردوس بنا دے. میں تو رات وہاں حضرت کی خدمت میں حاضر ہو کر میں نے والدین کے لیے سلام بھی پیغام بھی دیا, بھائی جان, ابا جان, اپنے والدین عبداللہ درخواستی اور میری والدہ کو ہمارا سلام بھی عرض کرنا, اور یہ بتلانا کہ جس راہ پہ آپ ہمیں لگا کر گئے تھے جب تک ہماری جان میں جان ہے ہم آخر وقت تک اس مشن کو لے کر آگے بڑھیں گے. اور عبداللہ درخواستی کون سا مشن چھوڑ کے گئے ہیں؟ جمعیت علماء اسلام. پاکستان جب بنا, ذرا غور کرنا میری بات پہ, پاکستان بنا, پاکستان میں جمعیت علماء اسلام کی بنیاد رکھی گئی تو جمعیت علماء اسلام کے پہلے امیر شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی تھے, پھر ان کے بعد حضرت مولانا مفتی محمد حسن صاحب تھے, پھر ان کے بعد امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری تھے, ان کے بعد حافظ الحدیث مولانا عبداللہ درخواستی تھے, آج تا حیات اور ان کی وفات کے بعد آج اس جماعت کی قیادت, امارت, قائد جمعیت, قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان فرما رہے ہیں. ہم اسی جماعت کے ساتھ ہیں. ہم کس کے ساتھ ہیں؟ ہمارا ساتھ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہے, ہمارا جینا مرنا جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ہے. اور لوگوں گواہ رہو کہ جب عبداللہ درخواستی کا جنازہ اٹھا تھا تو کس چیز میں لپٹا ہوا تھا؟ پرچم نبی میں, جمعیت علماء اسلام کے پرچم میں. آج ان کے جانشین کا جنازہ کس چیز میں لپکا ہوا ہے؟ بولو, پرچم نبی میں. اور عبداللہ درخواستی ہر مجمع میں, ہر پروگرام میں, ہر ختم بخاری میں علماء کو کھڑا کرتے, وعدہ لیتے تھے, وعدہ کرو جمعیت علماء اسلام کے ساتھ کام کرو گے. ہمارا جینا مرنا جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ہے, ہمارے قائد مولانا فضل الرحمان ہیں. اللہ پاک ہمیں کعبہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ابھی صفے بنا لیں, صفے بنا لیں, صفے بنا لیں, صفے